بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈس، آج ہم ڈسکس کریں گے ہائلیکزیا سیرپ کے بارے میں۔ اس کی مین انگریڈینٹس آئیوی لیف کے بارے میں پڑھیں گے، لیکن ٹاپک میں جانے سے پہلے اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج پہ نئے ہیں تو سبسکرائب اور فالو کریں، ساتھ میں ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے ویڈیو لائک اور شیئر کریں، شکریہ۔ ہائلیکزیا کھانسی کو دور کرنے اور بلغم کو نکالنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ بلغم کا گاڑھا پن ختم کرتا ہے، نتیجتاً آسانی کے ساتھ جسم سے باہر آنے میں مدد کرتا ہے۔ یہ کھانسی اور سانس کی کنجیشن، سینہ جام ہونے کی صورت میں علامتی راحت فراہم کرتا ہے۔ خاص طور پر ذیابیطس یعنی ڈائبٹس کے مریضوں کے لیے بھی مؤثر ہے، کیونکہ یہ شوگر فری ہے۔ اس کا میکینزم آف ایکشن مکمل معلوم نہیں ہے، مگر سٹڈیز سے پتہ چلتا ہے کہ یہ برانکیائی ہوا کی نالیوں کو وائٹ کرتا ہے، کھولتا ہے، برانکیل گلینڈز کو سٹیمولیٹ کر کے، تاکہ پانی جیسا فلوئڈز خارج ہو لنگز کے اندر۔ اس کی اور خصوصیات اس کی سیفٹی ہے، محفوظ پن ہے، کیونکہ عام کف سیرپ معدے کی تیزابیت، دل کا دھڑکن تیز ہونا اور غنودگی، خوابیدہ جیسے علامات کاز کرتا ہے، جو کہ یہ سیرپ اس سے پاک ہے۔ اس قسم کے سائیڈ ایفیکٹس اس سیرپ میں نہیں ہے۔ اس کے علاوہ انفینٹس کے لیے 6 منتھ سے کم بچوں کے لیے ڈراپس قطروں کے شکل میں بھی دستیاب ہے، مگر بعض سٹڈیز بچوں میں استعمال ممنوع قرار دیتی ہے، اور WHO ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن بھی اس کی بچوں میں استعمال کو ممنوع قرار دیتے ہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔